estamos bien. Yeah.
I'm
Thank you.
ਦੇ ਸੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ
Bala ja, bina kafna, kafna.
Thank you.
ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਹੋ ਯਾਰ ਜਰਾ ਦੱਸ ਰਸਾ ਚੜੋ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਹੋ ਆਓ ਪਾਣੀ ਆਓ ਆਓ ਯਾਰ ਪੈਕਟ ਬਾਹਰ ਆਹ
السلام علیکم اپنے فاطمہ تے زہرا سیدہ نساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم یا حور ابن ریاحی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا مغیث الشیعہ والزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم یا انیس النفوس وشمس الشموس ایہا المدفون بردتوس، السلام علیکم یا سلطان الرجم یا ابن موسا رضا الرازی بالقدر والقضاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان الامان الامان من فطرة الزمان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا مظہر الایمان، السلام علیکم یا کامل الکفر والطغیان، السلام علیکم یا دافع الظلم والعدوان، اجعل اللہ تعالی فرجک ما زال اللہ تعالی مرجک و ظهورک، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد، آل محمد کا واسطہ ہے تجھے، اہل بیت کا واسطہ ہے، آل محمد کا واسطہ ہے میرے مولا، تجھے سید سجاد کا واسطہ ہے میرے مولا، ہر چیز چیلم ہے وہ چیلم حضرت امام حسین السلام کا ہی نہیں، آخ چیلم شہزادہ علی حسن کا بھی ہے، اونو محمد کا بھی ہے، اور شہزادہ قاسم جس کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے اس کا بھی چیلم ہے، شہزادہ علی اکبر کے سینے سے جو حسین نے پرچی نکالی آج اس کا بھی غم ہے، آج 72 شہدا کربلا کا چیلم ہے، آج تجھے محمد آل محمد کے واسطے، تجھے بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، ہماری مختصر سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول کر، جس طرح تو رات کو دن میں اور دن کو رات میں تبدیل کر دیتا ہے، اسی طرح اگر تو چاہے تو ہماری قسمتیں بدل سکتا ہے، جس کے گھر میں اولاد رہی تجھے محمد آل محمد کے واسطے نیک سال اولاد کے واسطے میرے مولا، اور جو لوگ قرضوں کے سمندر میں ڈوبے ہوئے ہیں محمد آل محمد کے صدقے، امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان کے صدقے میرے مولا، انہیں اس قرضے کے سمندر سے باہر نکال دے میرے مولا، جن کے گھر میں بیٹیاں بیٹھی ہیں تجھے محمد آل محمد کے صدقے، تجھے بی بی سیدہ بی بی سکینہ سلام اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، بی بی سیدہ بی بی زینب سلام اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، ان کے نصیب اچھے کر، ان کے مقدر اچھے کر، ان کے وقت اچھے کر میرے مولا، ان کو نافرمانی گستاخی سے دور رکھنا میرے مولا، میرے مولا بابت کے لیے بھائی سے عزت ہو، اور جو بے گناہ قید خانے میں قید ہے تجھے محمد آل محمد کے صدقے، سید سجاد کے صدقے، سید سجاد کی قید کے صدقے ان کو رہائی عطا کر دے میرے مولا، جو گھروں سے بے گھر ہے میرے مولا، جو کرائے کے گھروں میں در بدر خاک پتھر ہے میرے مولا، آج کے دن کے صدقے، آج کی شب کے صدقے ان کو اپنے گھر کو یہ کہتے میرے مولا، ممکن ناممکن تو ہمارے لیے، تیرے لیے تو کوئی چیز ناممکن نہیں ہے میرے مولا، میرے مولا علی صاحب تیرا اپنا فرمان ہے، تو کہتا ہے کہ غربت انسان کو کفر کی طرف لے جاتی ہے، اور غربت انسان کو اپنے شہر میں اجنبی بنا دیتی ہے، یا میرے مولا مشکل کشا، یا میرے مولا مشکل کشا،
تجھے واسطہ ہے، تجھے حسین کی قربانی کا واسطہ ہے، اس کے کنبے کا واسطہ ہے، بی بی سیدہ بی بی زینب سلام اللہ کی رضا کا واسطہ ہے۔ میرے مولا ہمارے اوپر کرم کر دے میرے مولا، اور جو معاشی اللہ سے کمزور ہے میرے مولا انہیں مستحکم کر دے میرے مولا، اور ہم شیعہ جو ہیں ایک دوسرے چٹولوں میں بٹے ہوئے ہیں ہمیں یونائٹ کر دے میرے مولا، ہمارے میں اتحاد پیدا کر دے، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ان کو صحت دے، تندرستی دے، عزت دے، وقار دے، ہمت دے، حوصلہ دے، طاقت دے، خوشحال کر دے، خوش و خرم کر دے، اور شکر کرنے کی توفیق ادا کر میرے مولا، اور کسی بھی شریف آدمی کو کسی کمینے شخص کا مطالعہ کرنا پر محمد آل محمد کا واسطہ ہے، اور پر محمد آل محمد صلوات۔